बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4TV का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइन। बदला बदला सा हज, चुनिंदा मुसलमानों की मिना में इबादतें दुआएं, जुमेरात को वुकूफ अरफात। आज़मीन हज पूरी मुस्लिम उम्मत की नुमाइंदगी कर रहे हैं, वबा के खात्मे की दुआ करेंगे। इंडिया में एक बार फिर 50,000 के करीब कोविड केस, मुंबई स्लम की आधी आबादी को कोरोना हो चुका। तेलंगाना में 1,764 नए केस, उस्मानिया हॉस्पिटल में बेड हासिल करना जंग से कम नहीं। आंध्र प्रदेश में एक बार फिर 8,000 कोविड केस, 20 दिनों में 400% का इजाफा। ऑस्ट्रेलिया में क्वींसलैंड रियासत की सरहद बंद कर दी गई, मेलबर्न में इमरजेंसी रिस्पांस टीमें सरगर्म। रशिया के कोविड केस 8,30,000, मॉस्को ने कहा पहली वैक्सीन को मंजूरी दे देंगे। साउथ यमन में सऊदी अरब और यूएई की ताईद रखने वाले फरीकों में समझौता। पांच राफेल जेट्स का हिंदुस्तान में जबरदस्त इस्तकबाल, मोदी ने कहा मुल्क की हिफाजत से बढ़कर कुछ नहीं। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हज बैतुल्ला की। इस्लाम का 5वां बुनियादी रुकन, दुनिया भर के मुसलमानों के जज्बात वाबस्ता एक अजीम पैगंबर की सुन्नत, लेकिन इस मर्तबा कुछ भी पहले जैसा नहीं है। कोरोना वायरस की वजह से महदूद पैमाने पर हज शुरू हो गया। चुनिंदा और खुशनसीब मुसलमानों ने चारशंबे को मिना वादी में इबादतों और दुआओं के साथ हज के मनासिक शुरू किए। इन खुशनसीबों को, जिन्हें सऊदी हुकूमत ने एक खास पैमाने के जरिए चुना है, जुमेरात को वकूफ अरफात के साथ हज की सादत हासिल होगी। वकूफ अरफात हज का सबसे बड़ा रुकन है, जिसके साथ ही हज अदा हो जाता है। कोरोना वायरस की वजह से यह हज गैर मामूली हालात में हो रहा है। आमतौर पर हज में कोई 25 लाख मुसलमान हिस्सा लेते थे, जो दुनिया के गोशे गोशे से इस बुनियादी फरीजे को अदा करने के लिए मक्का पहुंचते थे। हज दुनिया के सबसे बड़े इज्तिमात में से एक होता था, लेकिन इस मरतबा बाज़ खबरों में 1,000 और बाज़ खबरों के मुताबिक 10,000 लोगों को ये सादत हासिल हुई। इससे पहले उम्रे को भी कोरोना वायरस की वजह से रोक दिया गया था। इस मरतबा सिर्फ सऊदी शहरियों और सऊदी अरब में रहने वाले चुनिंदा गैर मुल्कियों को हज अदा करने के लिए चुना गया है। इन आज़मीन की उम्र 20 से 50 साल के दरमियान है और ये सब सेहतमंद है। सबसे पहले उन्हें कई मरहलों से गुजरना पड़ा। लाजमी तौर पर उन्हें क्वारंटीन किया गया, उनका कोरोना वायरस टेस्ट किया गया। हज के बाद भी उनसे तवक्को की जा रही है कि वो कुछ दिन क्वारंटीन रहेंगे। हाजियों के लिए यह ज़रूरी है कि वो मास्क पहने और मनासिक हज अदा करते हुए सोशल डिस्टेंसिंग पर अमल करें। आज़मीन हज अपने चुनाव पर बहुत खुश हैं। वो अपने आप को खुशनसीब समझ रहे हैं। उनका एहसास है कि वो पूरी मुस्लिम दुनिया की तरफ से हज अदा कर रहे हैं। जुमला आज़मीन हज में 75% गैर मुल्की और 25% सऊदी शहरी हैं। सऊदी अरब के डायरेक्टर पब्लिक सिक्योरिटी खालिद बिन करार अल हरबी ने कहा कि इस मरतबा सिक्योरिटी कोई मसला नहीं है, लेकिन वबा से आज़मीन को बचाना सबसे ज़्यादा अहम है। तमाम आज़मीन का टेम्परेचर चेक किया जा रहा है। आज़मीन हज की कलाई पर एक इलेक्ट्रॉनिक ब्रेसलेट बंधा हुआ है ताकि उनकी नक्ल व हरकत पर ओहदेदार नज़र रख सकें।
کعبۃ اللہ کے اطراف اور دوسرے مقامات پر ہیلتھ ورکرز، عہدیدار اور دوسرے ہر وقت چوکس ہیں اور علاقے کو وقفے وقفے سے سینیٹائز کیا جا رہا ہے۔ اس مرتبہ کعبے کو چھونا یا چومنا منع ہے۔ جگہ جگہ ہیلتھ فیسلٹیز، موبائل کلینکس اور ایمبولینس گاڑیوں کا انتظام کیا گیا ہے۔ اس سال غیر معمولی حالات میں یہ حج ہو رہا ہے اور غیر ملکی میڈیا کو آنے کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ سعودی عہدیداروں نے شروع میں کہا تھا کہ کوئی 1000 عازمین حج کو ہی حج ادا کرنے کی اجازت دی جائے گی، لیکن مقامی میڈیا میں کہا گیا ہے کہ 10,000 لوگ حج ادا کر رہے ہیں۔ تمام عازمین حج کو کٹس دی گئی ہیں جن میں رمی جمار کے موقع پر شیطان کو مارنے کے لیے اسٹیریلائزڈ کنکر، ماسک، مسلح، سینیٹائزر اور احرام شامل ہے۔ یو اے ای سے تعلق رکھنے والے ایک عازم حج عبداللہ القصیری نے سعودی حکومت کی طرف سے جاری ایک ویڈیو میں کہا کہ انہیں امید نہیں تھی کہ وہ لاکھوں مسلمانوں میں سے حج ادا کرنے کے لیے چنے جائیں گے۔ یہ بہت شاندار احساس ہے، یہ ان کا پہلا حج ہے۔ کوئی 160 ملکوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے جو سعودی عرب میں رہتے ہیں حج ادا کرنے کے لیے درخواستیں داخل کی تھیں۔ کرونا وائرس کی وجہ سے سعودی حکومت کو حج محدود کرنا پڑا، لیکن اس سے سعودی عرب کی معیشت کو دھکا لگا۔ عام طور پر حج سے سعودی عرب کے جی ڈی پی کو ہر سال $12 بلین حاصل ہوتے تھے۔ حج اور عمرہ سعودی عرب کی معیشت کے حوالے سے کافی اہم ہے اور تیل کی قیمتوں میں کمی کی وجہ سے سعودی حکومت کو دوہرا نقصان ہوا ہے۔ سعودی عرب کی سرکاری میڈیا میں کہا گیا کہ کوئی 1000 عازمین حج ادا کر رہے ہیں جو مکہ کے قریب واقع خوبصورت وادی مینا پہنچے، جہاں وہ اللہ تعالیٰ کی عبادتیں کر رہے ہیں اور اللہ کے حضور میں گڑ گڑا کر دعائیں کر رہے ہیں۔ اس مرتبہ وبا کے خاتمے کے لیے تمام عازمین حج دعا کر رہے ہیں۔ یہ عازمین مکہ سے تلبیہ کا ورد کرتے ہوئے مینا پہنچے، جسے خیموں کا شہر کہا جاتا ہے۔ یہ عازمین جمعرات کی صبح تک مینا میں رکیں گے اور عبادتوں میں مصروف رہیں گے اور دعا و استغفار میں اپنا وقت گزاریں گے۔ وادی مینا کعبۃ اللہ سے تقریباً 7 کلومیٹر دور ہے۔ سعودی عہدیداروں نے اس سال کعبۃ اللہ کی گھیرا بندی کر دی ہے اور کسی کو اسے چھونے کی اجازت نہیں ہے۔ جمعرات کو یہ عازمین عرفات کے میدان میں جائیں گے، جہاں وہ حج کا خطبہ سنیں گے۔ اس کے بعد وہ مزدلفہ جائیں گے اور رات میں وہیں رکیں گے۔ اس کے بعد وہ رمی جمار کے لیے مینا واپس ہوں گے۔ اس سے پہلے عازمین نے کعبۃ اللہ کا پہلا طواف کیا۔ سعودی عرب میں رہنے والے ایک ایرانی ذاکر کریم نے بتایا کہ وہ درخواست داخل کرنے کے بعد بڑے بے چین تھے اور جب انہوں نے دیکھا کہ انہیں اجازت مل گئی ہے تو ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ آذربائیجان سے تعلق رکھنے والے ایک عازم حج نے جو جبیل میں کام کرتے ہیں بتایا کہ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ چنے گئے ہیں۔ یہ زندگی میں ایک مرتبہ ملنے والا موقع ہے۔ مقامی لوگوں نے بتایا کہ ہر سال حج کے دنوں میں مکہ کی سڑکوں پر کافی گہما گہمی اور رونقیں ہوتی تھیں، لیکن اس مرتبہ سڑکیں سنسان ہیں، جسے دیکھ کر انہیں عجیب سا لگ رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں کووڈ-19 کی۔ ہندوستان میں کرونا وائرس کے کیسز 15,50,000 ہو گئے ہیں۔ ورلڈومیٹر ویب سائٹ کے مطابق ملک میں اب تک 35,000 کے قریب لوگوں کی کرونا وائرس کی وجہ سے موت ہو چکی ہے۔ وزارت صحت نے بتایا کہ اب تک ملک میں تقریباً 10 لاکھ لوگ کووڈ-19 سے متاثر ہونے کے بعد ٹھیک ہو چکے ہیں اور موت کی شرح گھٹ کر 2.23% ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 35,000 سے زیادہ لوگ ٹھیک ہوئے ہیں، جس کے ساتھ ہی ریکوری ریٹ اور بہتر ہو کر 64.51% ہو گیا ہے۔ وزارت صحت نے بتایا کہ ایک دن میں 48,513 نئے کیس پائے گئے۔ فی الحال ملک کے ایکٹیو کیسز 5,10,000 بتائے گئے۔ ایک دن میں 768 لوگوں کی جان گئی۔ انڈین کونسل آف میڈیکل ریسرچ ICMR نے بتایا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 4,08,855 ٹیسٹ۔ آندھرا پردیش میں پچھلے 20 دنوں میں کووڈ کیسوں میں 400% سے زیادہ کا اضافہ ہوا۔ ریاست میں سرگرمی سے ٹیسٹنگ ہو رہی ہے۔ روزانہ تقریباً 50,000 ٹیسٹ ریاست میں کیے جا رہے ہیں۔ آندھرا پردیش میں ایک بار پھر 8,000 کووڈ کیسوں کا اضافہ ہوا۔ آندھرا پردیش کے جملہ کیس 1,10,000 سے زیادہ ہو گئے۔ تلنگانہ میں 1,764 نئے کووڈ کیس پائے گئے، جس کے ساتھ ہی ریاست کے جملہ معاملات 58,942 ہو گئے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں ریاست کے ہیلتھ بلیٹن کے مطابق 12 لوگوں کی کووڈ-19 کی وجہ سے موت ہوئی۔ ریاست میں 14,663 ایکٹیو کیسز ہیں۔ حیدرآباد میں 509 نئے کیس پائے گئے۔ تلنگانہ کے نلگنڈا میں دکانداروں نے خود سے 15 دنوں کے لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ لاک ڈاؤن 30 جولائی کو شروع ہوگا۔
حیدرآباد کے مغولپورہ ڈویژن میں کووڈ ٹیسٹنگ سینٹر کا افتتاح ہوا۔ مجلس کے صدر اسد الدین اویسی نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ ٹیسٹوں کے لیے آگے آئیں۔ اکبر الدین اویسی پلے گراؤنڈ کمیونٹی ہال میں متعلقہ رکن اسمبلی جناب ممتاز احمد خان صاحب نے یہاں پر کووڈ کی ٹیسٹنگ سینٹر کا افتتاح کیا، انوگریٹ کیا اس کو۔ میں آپ تمام سے، دیکھنے والوں سے پھر سے پرزور اپیل کر رہا ہوں، ادباً گزارش کر رہا ہوں کہ برائے مہربانی اس کووڈ وائرس سے مقابلے کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ تمام اپنا ٹیسٹ کروائیں۔ جہاں کہیں بھی ریاستی حکومت کی طرف سے یا مرکزی حکومت کی طرف سے جو ٹیسٹنگ سینٹر شروع کیے گئے ہیں وہاں پر جائیے، اپنا ٹیسٹ کروائیے، مفت میں آپ کا ٹیسٹ ہو رہا ہے، اور یہ ٹیسٹنگ کروانے سے ہی ہم اس وائرس کو روک سکیں گے، ہم اپنی جانوں کو بچا سکیں گے، اپنے ماں باپ کو، اپنے اولاد کو، اپنے دوست احباب کی جان کو بچا سکیں گے۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ ٹیسٹنگ اپنا کروائیں، اور ہرگز یہ مت سوچئے کہ میں سیف ہوں، میں اپنے گھر میں بند ہوں، میں کچھ نہیں ہو رہا ہے، مجھے سمٹمز نہیں ہے۔ الحمدللہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ پورے احتیاطی تدابیر کو اختیار کر رہے ہیں، مگر یاد رکھیے آپ اگر اس طرح کی بات کر رہے ہیں تو آپ آفت کو دعوت دے رہے ہیں۔ اسی لیے میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ اپنا ٹیسٹنگ کروائیے، اور ٹیسٹنگ میں اگر خدا نخواستہ پازیٹیو نکلتا ہے تو ڈاکٹرز خود آپ کو بتائیں گے آپ کی سمٹمز کو دیکھ کر۔ اگر آپ کے پاس سمٹمز ہیں تو فوراً اسپتال سے آپ کو رجوع کروائیں گے، آپ کو اسپتال میں ایڈمٹ ہونا پڑے گا، یا پھر گھر میں آپ اپنے کمرے میں اکیلے رہ کر اپنے آپ کو آئسولیٹ کر کے اپنے افراد خاندان سے تھوڑا دور رہ کر اپنا 10-12 دن آپ علاج ہو سکتا ہے آپ کا۔ حیدرآباد کے عثمانیہ ہاسپٹل میں بیڈ حاصل کرنا غریب مریضوں کے لیے کسی جنگ سے کم نہیں ہے۔ معلوم ہوا ہے کہ مریضوں کو بیڈ کے انتظار میں فرش پر سونا پڑ رہا ہے۔ ایسے مریضوں کو بیڈ اسی وقت مل رہا ہے جب کسی دوسرے مریض کی موت ہو جائے۔ ایسے کئی مریضوں اور ان کے رشتہ داروں نے اپنی بپتا سناتے ہوئے کہا کہ انہیں صرف آکسیجن اور میڈیکل سپورٹ کے لیے نہیں بلکہ بیڈ کے لیے بھی جدوجہد کرنا پڑ رہا ہے۔ پتہ چلا ہے کہ عثمانیہ ہاسپٹل میں روزانہ کوئی 30 لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں شریک ہونے کے لیے انتظار کرنا پڑتا ہے۔ دنیا بھر سے ہم وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ، خاص طور پر کووڈ-19 کی انٹرنیشنل صورتحال کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے۔ ویلکم بیک۔ آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے، اور میں شجیع اللہ فراست۔ اس خبرنامے میں ہم آپ کے علاقے میں دنیا کے گوشے گوشے سے آپ ہی کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائن کی بات۔ بدلہ ساحت، چنندہ مسلمانوں کی مینا میں عبادتیں، دعائیں، جمعرات کو وقوف عرفات۔ عازمین حج پوری مسلم امت کی نمائندگی کر رہے ہیں، وبا کے خاتمے کی دعا کریں گے۔ انڈیا میں ایک بار پھر 50,000 کے قریب کووڈ کیس، ممبئی سلم کی آدھی آبادی کو کورونا ہو چکا۔ تلنگانہ میں 1,764 نئے کیس، عثمانیہ ہاسپٹل میں بیڈ حاصل کرنا جنگ سے کم نہیں۔ آندھرا پردیش میں ایک بار پھر 8,000 کووڈ کیس، 20 دنوں میں 400% کا اضافہ۔ آسٹریلیا میں کوئنس لینڈ ریاست کی سرحد بند کر دی گئی، میلبورن میں ایمرجنسی ریسپانس ٹیمیں سرگرم۔
रशिया के कोविड केस 8,30,000। मॉस्को ने कहा पहली वैक्सीन को मंजूरी दे देंगे। साउथ यमन में सऊदी अरब और यूएई की ताईद रखने वाले फरीकों में समझौता। पांच राफेल जेट्स का हिंदुस्तान में जबरदस्त इस्तकबाल। मोदी ने कहा मुल्क की हिफाजत से बढ़कर कुछ नहीं। जारी रखते हैं कोविड-19 की खबरों के सिलसिले को। ऑस्ट्रेलिया की क्वींसलैंड रियासत की सरहदें बंद कर दी गई हैं। रियासत के ओहदेदारों ने बताया कि सिडनी से आने वाले लोगों को रोकने के लिए यह कदम उठाया गया। मेलबर्न शहर में इमरजेंसी रिस्पांस टीमों को मुकर्रर किया गया है, जहां 680 सरगर्म केस मौजूद हैं। ये टीमें डिजास्टर जोन में काम कर रही हैं और नर्सिंग होम्स की मदद कर रही हैं। विक्टोरिया रियासत में 4 शंबे को तकरीबन 300 केस रिकॉर्ड किए गए हैं। रशिया में कोरोना वायरस के केसेस 8,30,000 हो गए हैं। मुल्क में 5,475 नए केस पाए गए। रशिया कोविड-19 से बुरी तरह मुतासरा चौथा मुल्क है। ओहदेदारों ने बताया कि पिछले 24 घंटों में 169 जानें गई हैं। रशिया में अब तक मरने वालों की तादाद 14,000 हो गई है। रशिया की हुकूमत ने कहा है कि वो दुनिया की पहली कोविड वैक्सीन को मंजूरी देगी। अब अलग अलग मुल्कों की कोविड सूरत हाल पर सरसरी नजर डालते हैं। यूरोपीय यूनियन ने अमेरिका से कोविड-19 के इलाज में मददगार रेमडेसिविर इंजेक्शंस खरीदे हैं। पुर्तगाल ने कहा है कि यूरोपीय यूनियन के बाज़ मुल्क अवाम की नक्लो हरकत के बारे में किए गए समझौते को तोड़ रहे हैं। इंडोनेशिया में 2,381 नए इन्फेक्शंस पाए गए। हांगकांग में 118 नए केस पाए गए। वियतनाम के हनोई में बड़े पैमाने पर कोरोना वायरस के केस सामने आ रहे हैं। एक रिसर्च में कहा गया है कि चमगादड़ों में वायरस कई दिनों से मौजूद था। एक दूसरी रिपोर्ट के मुताबिक बंदरों पर एक वैक्सीन का अच्छा असर हुआ। चाइना में 101 नए केस पाए गए, जो अप्रैल के बाद से सबसे ज्यादा हैं। यूएई में 375 नए कोविड केस पाए गए और कोई नई मौत नहीं हुई। डब्ल्यूएचओ ने कहा कि यूरोप में नौजवान वायरस ज्यादा फैला रहे हैं। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के हेल्थ एडवाइजर जफर मिर्जा ने इस्तीफा दे दिया है। अब देखते हैं कुछ गैर कोविड खबरें। 5 राफेल हवाई जहाजों का पहला बैच अंबाला एयरबेस पर उतरा, जिनका जबरदस्त इस्तकबाल किया गया। फ्रांस की एक कंपनी राफेल से ये जेट्स खरीदे गए हैं, जो तकरीबन 7,000 किलोमीटर तक उड़ान भर कर वार कर सकते हैं। इन राफेल जेट से हिंदुस्तान की फौजी ताकत और एयर पावर में इजाफा होगा। इंडियन एयरफोर्स, वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने राफेल जेट्स के पहुंचने पर खुशी का इजहार किया। यह हवाई जहाज एक ऐसे वक्त पहुंचे हैं जब हाल ही में चाइना के साथ हिंदुस्तान की फौजी कशीदगी में इजाफा हुआ है। इन जेट्स के लिए 2016 में 59,000 करोड़ रुपए की डील हुई थी। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने इस मौके पर कहा कि मुल्क की हिफाजत से बढ़कर कोई नेकी नहीं है। यमन के अलहदगी पसंदों ने खुद हुक्मरानी का इरादा छोड़ दिया है और सऊदी अरब की तरफ से हादी हुकूमत के साथ होने वाले एक समझौते पर अमल करने का ऐलान किया है। अलहदगी पसंदों की उबूरी काउंसिल ने यह ऐलान किया। इन दोनों को सऊदी अरब और यूएई की सरपरस्ती हासिल है, जिनके बीच पिछले कई महीनों से तनाव देखा जा रहा था। सऊदी अरब चाहता है कि साउथ यमन में अलग अलग फरीकों के दरमियान इत्तेहाद हो और वो मिलकर ईरान की ताईद रखने वाले अलहूसियों से लड़ें। सऊदी मीडिया में कहा गया कि दोनों फरीकों ने रियाद समझौते पर अमल से इत्तेफाक किया है। यूनाइटेड नेशंस में अमेरिका की साबिक सफीर निकी हैली ने कहा कि सदर शी जिनपिंग के दौर में चाइना बहुत जारहाना हो गया है और दूसरे मुल्कों को डरा रहा है। उन्होंने कहा कि ऐसा रवैया ज्यादा नहीं चल सकता। उन्होंने फॉक्स न्यूज से बातचीत करते हुए ये बात कही। अमेरिका और चाइना के दरमियान कई मामलों पर तनाव काफी बढ़ गया है। राजस्थान का बहरान और भी गहरा हो गया। गवर्नर ने एक मरतबा फिर असेंबली सेशन बुलाने के लिए हुकूमत की तजवीज रद्द कर दी। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। बदला साहत, चुनिंदा मुसलमानों की मीना में इबादतें दुआएं, जुमेरात को वुकूफ अरफा। आज़मीन हज पूरी मुस्लिम उम्मत की नुमाइंदगी कर रहे हैं, वबा के खात्मे की दुआ करेंगे।
انڈیا میں ایک بار پھر 50,000 کے قریب کووڈ کیس، ممبئی سلم کی آدھی آبادی کو کورونا ہو چکا۔ تلنگانہ میں 1,764 نئے کیس، عثمانیہ ہاسپٹل میں بیڈ حاصل کرنا جنگ سے کم نہیں۔ آندھرا پردیش میں ایک بار پھر 8,000 کووڈ کیس، 20 دنوں میں 400% کا اضافہ۔ آسٹریلیا میں کوئنس لینڈ ریاست کی سرحد بند کر دی گئی، میلبورن میں ایمرجنسی ریسپانس ٹیمیں سرگرم۔ رشیا کے کووڈ کیس 8,30,000، ماسکو نے کہا پہلی ویکسین کو منظوری دے دیں گے۔ ساؤتھ یمن میں سعودی عرب اور یو اے ای کی تائید رکھنے والے فریقوں میں سمجھوتا۔ پانچ رافیل جیٹس کا ہندوستان میں زبردست استقبال، مودی نے کہا ملک کی حفاظت سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ اب شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔